Let's see, देखते हैं पहला बॉल शॉट दौड़े क्रॉस का पैर को शॉट बिस्मिल्लाह आई बॉलर शॉट बिस्मिल्लाह क्या शॉट आया आए दौड़े शॉट कब्बर अल्लाहु बचाओ كيسي شاهجهان مير جات نزار عبدالي ایک تقریب سائیڈ کا مقابلہ کر رہے ہیں یہاں پر آ چکے ہیں اوپنر بلے باس گبر زیبی بٹ ان کا ساتھ دیں گے عمران خان مزمل کا موکی شہرام کاکا ماجد گولی 94 رنز کا ٹارگٹ ہے 24 بالوں پہ شاهجهان مير جات انس کا پہلا اوور کرانے کے لئے تیار سامنے کریں گے گبر آف پاکستان گبر آف ٹیپ بال زیبی بٹ پہلا بول کیچ وہ ہیڈ ڈراپ رنز آئے گا ایک بالر بولنگ کی شانس ایک بار پھر تیار آئے دوڑے بہترین بال اپیل اپیل امپیرز کا فیصلہ دیکھنا پڑے گا ونس اگین استاد عمدہ بال شاٹ کھیلے رنز آئے گا ایک لیتے ہو جی جی بلکن نبید صاحب چار چرانے کا ٹارگٹ شاٹ عمران خان دل کا سٹوک سکس رنز آن دا بورڈ سات رنز آئیں گے نو بال ہو گیا جی سات رنز آئیں گے عبدالی سے پہلے صرف ایک رنز کور کروا چکے ہیں پچھلے میچ میں لیٹس سی دیکھتے ہیں پہلا بال شاٹ سکس رنز آن دا بورڈ دل کا سٹوک چھے رنز آئیں گے آئے دوڑے بال ہے 22 رنز آن دا بورڈ فوٹاس بال بسم اللہ جب بھی آمنا سامنا ہوتا ہے عمران خان خوب کلاس لیتے ہیں عبدالی کی 28 عبدالی آئے دوڑے کلاس کیا شٹ کے لئے زمینی حملہ فیڈر موجود مس فیڈ اور یہاں پہ 4 رنز کے بال بڑھ لائن کراس کر چکی ہے 32 ہو چکے ہیں 32 رنز آن دا بورڈ 94 کا ٹارگٹ ہے اور 32 ہو چکے دوستوں 32 رنز ہو چکے ہیں جناب 32 رنز ہو چکے ہیں 94 کا ٹارگٹ ہے دوسرے اوور کا کھیل جاری ہے کیا عبدالی یہاں پر یہ بال سیو کرنے میں کامیاب ہوں گے عمر مردان کا نیکسٹ میچ ہوگا جناب محمد حنزلہ عمر بھائی بالر آئے دوڑے کراس کمپیر کو شاٹ بسم اللہ آیا عمران خان رنز اوقات بڑھتی ہوئے 38 رنز آن دا بورڈ 38 رنز ہو چکے دوستوں 94 کا ٹارگٹ ہے 4 اوور میں آئے دوڑے شاٹ پاور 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 آف پٹھان عمران خان یو بیوٹی 44 رنز آن دا بورڈ 44 رنز دو اوور کے اختتام پہ کمال کلاس جج کیا ہے کلاس لے لیا ہے ریمانڈ لے لیا یہاں پر عمران خان عبدالی کا زندہ باد منہ زندہ باد 43-51 رنز باقی 12 بالوں پر 43 بنا ہے اور 12 بالوں پر 51 رنز باقی ہیں گبر آن سٹرائک بالر نزار لیفٹی سامنے کریں گے گبر کا 12 بالے 51 رنز باقی 94 کا ٹارگٹ پہلے دو آور میں رنز آئے ہیں دوستوں 43 پہلا بال اوور ہائٹ اوور ہائٹ امپیرز کال وائڈ بال ایکسٹا فصول خرچ مہنگا وہ دیکھنے کے عبدالی جانب سے اب نزار لیفٹی ہیں 12 بالے ہیں رنز باقی ہیں 50 12 بالے 50 باقی آئے دوڑے کراس کیا بہترین بال نزار لیفٹی نزار چاہتا 11-50 11-50 شوٹ بسم اللہ گبر اللہ ہو بچاؤ 10 پتی ونس اگین بالر آئے دوڑے کراس کیا شوٹ آیا گبر بچاؤ اللہ آیا گبر نہیں چھوڑنے والا نہیں چھوڑنے والا سوچو بچار میں بڑا
اہم میچ ہے. اگر یہ میچ ون کرتی ہے بالنگ سائڈ تو سیمی فائنل کی کوالیفائی کرے گی, ہارتی ہے تو میچ مزید کھیلے گی. آئے دوڑے, اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, آپ جان لگایا ہے, جان لگائی ہے پٹھان نے یہاں پہ. اس آٹھ پہ 38, آٹھ بال 38 باقی, بالر آئے دوڑے, شاٹ کبر, اللہ بچاؤ, سات بالے 32, سات 32 باقی, ویڈیو کو لائک کر, سات بالے 32, سات 32, دلوں کی دھڑکنیں تیز. آئے بالر, عمدہ بال, بہترین بال, بہترین بال, اب 6 بالے 32 باقی, اوور کرانے کے لیے تیار, شہباز بھی آ چکے ہیں جی, 6 بالے 32, لیٹ سی, اوور کا پہلا بال, آئے دوڑے بالر کراس کے امپائر کو, شاٹ, بسم اللہ, اے منا, ممران خان, یو بیوٹی, 5 بالے 26, 5 پہ 26, آئے بالر, شاٹ, بسم اللہ, ممران یو بیوٹی, اللہ اکبر, بچاؤ, 4 بالے 20 باقی, 4 پہ 20, 4 پہ 20, کیا کمال کا میچ جاری ہے, کیا کمال کا میچ جاری ہے, سر جوڑ لیے گئے یہاں پہ. آگے عبدالی سمجھانے کے لیے بالر کو, شہباز بھی ہے بالر, 4 بالے 20 باقی ہیں, خورم چکوال وکٹ کے پیچھے موجود, مشورے دیتے ہوئے یہاں پر, کیا یہ بالر یہ سیو کر پائے گا, 6 بالوں پر 32 آئے تھے, اب 4 بالوں پہ 20 رنس باقی ہیں, امیزنگ میچ یار, کمال کا, 4 پہ 20, شہباز آج دوڑے, کراس کمپیر کو بال کی, شاٹ کھیلے, اس بار زمینی حملہ, گراؤنڈ شاٹ, رن جائے گا ایک, اور اب 3 پہ 19, لیکن اب 3 بالے 19, آئے دوڑے بالر, کراس کے امپائر کو, اور یہ وائٹ بال ہو گیا ہے, 3 پہ 18, 6 بالوں پر 32 رن چاہیے تھے, اب 3 پہ 18 باقی ہیں, شہباز بھی آئے دوڑے, کراس کا بال ڈیلیور کی, عمدہ بال, رن جائے گا ایک, بال آئے دوڑے, شاٹ, ممران یو بیوٹی, کوشش ضرور, اور یہاں پر یہ میچ کیسی نے وین کر لیا جی, میچ کیسی نے وین کیا, ایک اچھا مقابلہ دیکھنے کو ملا, کیسی یہاں پر داد دے رہے ہیں, اچھا میچ دیکھنے کو ملا, لیکن قسمت کیسی پر مہربان تھی, لگاتار 3 میچ ون کرنے کے بعد سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا کیسی نے, ویل پلیڈ کیسی.